الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. حضرات محترم و محترم مشاخان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جمع غفیر، میں مبارک باد سب احباب جنہوں نے اس خوبصورت بزم کا انعقاد کیا، خصوصاً جن کی وساطت سے میں آج آپ کے سامنے ہوں، آپ کے اس خوبصورت گاؤں خوبصورت مسجد میں پڑھنے کے لیے سعادت کا شرف حاصل کر رہا ہوں. میری مراد جناب محترم عزت ماب محمد نواز بلوچ صاحب اور جتنے بھی ان کے رفاقہ ساتھی ہیں جنہوں نے اس خوبصورت بزم کا انعقاد کیا. دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت میرا پڑھنا، آپ کا سماعت کرنا اپنے محبوب کائنات محبوب مکرم شفیع اعظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زلف و لیال کے صدقہ اپنی عظیم بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرما کے ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے. محبت کہیے آمین. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں بلند آواز سے محبت اور عقیدت کے ساتھ درود پاک پڑھیے. کوئی لاب خاموش نہ رہے، محبت سے پڑھیے. صلی اللہ علیہ کا رسول سلام یا درود آندا ہے، یہ میرا ایمان ہے، وجدان ہے، سرکار دا جڑا دیوانہ ہے انہوں درود آندا ہے. تے الحمدللہ سارے دیوانے بیٹھے گج بج کے ذوق دے نال محبت نہ پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول درود درود مدانا سن کے نہیں تے حشر اندر اندر فٹ فٹ ہوتی او دے دسے طریقے جے پلے ہوتے کیسی بندگی موتے سید ہو سی او دے دسے محبت کو سبحان اللہ او دے دسے میرے آقا دے دسے طریقے جے پلے ہوتے کیتی بندگی موتے سد ہو سی ردیوں گئوں او دے دربار وچوں کول محمد دی چٹ ہو دے سارے ہاتھ جو کے سبحان اللہ سبحان اللہ جنت او نانو ہونی انا سجن جنت او نانو ہونی الاٹ جنہ کول محمد دی چٹ ہو دے جنہ کول محمد دی چٹ ہو دے جھکدا پیا اے سجنا جھکدا پیا اے عرش وی فرش ولے رکھن کون غریباں دی لج آیا پاویں گدا ہے کوئی کسا لے کے بوئے پج پج آیا سبحان اللہ
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ رسالت نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت تاج و تخت ختم نبوت ہم اپنے نبی کے جھکدا پیا اے سجنا جھکدا پیا اے عرش وی فرش ولے سرکار دے اوندا چا عرش نو زمین نو ہر چیز نو تے سرکار دے دیوانے نو کونی گد کو دو ہاتھ جھک کے سبحان اللہ سبحان اللہ جھکدا پیا اے سجنا جھکدا پیا اے عرش وی فرش ولے رکھن کون غریباں دی لج آیا پاویں سا پاویں گدا ہے کوئی کاسا لے کے بوے پج پج آیا ایسا کرم کریم کمال کیتا او بھکا جو گیا رج رج آیا اجمل اج لگتا ہے جی سونا زمانے تے اج آیا صدیاں بعد صدیاں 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 باجوی اجمل انج لگدا ہے جویں سونا زمانے تے اج آیا جویں سونا زمانے تے اج آیا جویں سونا زمانہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت جناب محترم عزت ماب حضور قبلہ پیر طریقت راہبر شریعت واقف رموز حقیقت کشتہ عشق رسالت عالم نبی فاضل جلیل حضور قبلہ پیر صوفی برکت صاحب آپ کے لگتے جگر سٹیج پر تشریف لائے ہم ان کو انتظامیہ کی طرف سے اور اپنی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں محبت سے تشریف رکھے درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کے لیے حضور کی پاک بارگاہ میں مطہرہ بارگاہ میں عظیم بلند بارگاہ میں بلند اور آواز سے محبت اور عقیدت کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہیں آنکھو صلو علیہ والہ صلو علیہ مل کے پڑھیے صلو علیہ والہ صلو علیہ آتے ہی صلو علیہ وآتے ہی بالا گل اولا بی کمال ہی کا شفا دو جا بی جمال ہی سن جمیوں کی تال ہی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ
سر گئے میرے بگیڑے کام سو گئے جی آئے دکھ جدھر سے اٹھے گئے میرے بگیڑے کام سو گئے میرے بگیڑے کام سو گئے میرے بگیڑے کام سو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق حضرت علامہ مولانا مخدوم جعفر حسین قریشی صاحب آپ سٹیج پر تشریف لائے میں انتظامیہ کی طرف سے اور اپنی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ سیدی مرشدی نعرہ رسالت اکھو صلو علیہ والہ صلو لو کیا سب نے کہنا ہے تو بنا حضور کی آل کا بلا حضور کے آل کا بلا حضور کی آل کا اپنے ہر دیوانے مستانے کی کپڑی اندر مختار نے آ جانا ہے اجمل جدو غلامان یاد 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 کرنا ہے پھر سے فوراً غمگسار نے آ جانا ہے دسو اوتھے ہنیریاں دا کم کیے او جتھے رب دے یار نے آ جانا ہے آکھو صلو علیہ والہ جدوں سمجھ آئیے محبت نہ کرے صلو علیہ والہ صلو حشر اندر کم ہونا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت آپ دی نسبت آپ دی اتباع نے کم ہونا ہے جدا ایمان ہے حق تو کہے سبحان اللہ
اور مرن والے دی التجا سماعت کرو گج وچ کہو سبحان اللہ بعد مرنے کے بعد بعد مرنے کے مجھے سب قبر میں چھوڑ گئے ارے جن پہ تھا ناز مجھے رشتہ وہی توڑ گئے آ گئے مجھ کو نکیرین ستانے کے لیے ارے مجھ گناہگار کو دوزخ سے ڈرانے کے لیے آتش گل دکھا کر یہ فرشتوں نے کہا ارے کس کی امت میں ہے تو اور ہے کس کا بندہ اس گھڑی اس کے سرکار دو عالم میرے کام آیا جگ بجگ جب پہ محمد کا میرے نام آیا قبر پر نور ہوئی نور محمد چمکا اب تو گھبرا کے فرشتوں نے مجھے چھوڑ دیا یا کو سلو علیہ وآلہ سلو علیہ وآلہ سلو علیہ ایک کوٹھڑی ملنی ہے رہن بدلے او جنوں نہ کوئی بوے نہ باریاں جنج ہنجواں دی ٹکیاں ویڑے اندر رودیاں ہویاں ہاں ہاں تیاریاں نے جدوں چمن وچ خزانے وال کھولے پنچھی اڈ گئے مارو داریاں نے او جڑے کہندے سی مرانگے نال تیرے اج اوناں وی باریاں ہاریاں نے محمد بوٹیاں ٹوٹی جگ سارا بس کملی والدیاں سچیاں یاریاں نے آکھو سلو علیہ سلو علیہ وآلہ سلو رحمت اللہ تعالی آپ دے کلام دے دو اشعار سنا کے اجازت محبت نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ جڑا حضور پیر میرے سرکار نے محبت کردا دوویں ہاتھ تھا کے کبھی سبحان اللہ سبحان اللہ دیوانے واسطے کلام کی سماعت کیتا ہے ذوق واسطے محبت واسطے میں پڑھنا چاہنا مل کے کہو سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ مدینے کی تجلی سے لگائے مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کی مدینے کی لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں ارے دل کو ہم حت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہم حت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں کیسی اپنی اپنی کیسی اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں ارے وہ کیا ڈوبے جو کیا ڈوبے جو وہ کیا ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں وہ کیا ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں وہ کیا
ڈوبے جو محمد کے ذرائے ہوئے اور حاضروں حاضروں رحمت اللہ تعالی دعا کرو اللہ تعالیٰ مزارے پر کروڑا رحمت نازل فرمائے آمین کہہ دو محبت نا حاضر نورو بچرو ارے شکر کر وہ تیرے وہ چھپائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے نازرو نورو بچرو غیر کو چھوڑ ارے شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں کیونکہ پچھلی قوم سبحان اللہ پچھلیاں قوم کردیاں سن جس دم بگڑ جاتا سی ہر ایک پتکار دا منہ ہن وی رجے آئے ہر کوئی گناہاں دے وچ کیوں نہیں بگڑدا کسے گناہگار دا منہ حافظا ہن وی کرک جہان ہوندا پر یار نو ماردا یار دا منہ شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے سبحان اللہ کیوں نہ پتڑا تیرے کیوں نہ پتڑا تیرے بھاری ہو نصیب اب تو میزان پر بولو اب تو میزان پر سرکار بھی آئے ہوئے ہیں اب تو میزان پر سرکار بھی آئے ہوئے ہیں اب تو میزان پر بولو اب تو میزان پر سرکار بھی آئے ہوئے ہیں نو مدینے کی تجلیس لگائے ہوئے ہیں اللہ میرا پڑھنا تہاڈا سماعت کرنا اپنے حبیب دی زلفِ ولیہ دا صدقہ قبول و منظور فرما کے ذریعہ صرف دو شعر حضور اعلی حضرت شاہ مرزا خان بریلوی علیہ رحمہ صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو چنا تمہارے
دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان رسول اللہ ہم آئے جہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے ہم آئے جہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں